الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین حضرات ایک مسلمان کی ہمیشہ دلی تمنا اور دلی چاہت یہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی معافی ہو جائے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے اس کی بخشش ہو جائے اس کی آخرت کے معاملات میں اس کے لیے آسانی ہو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کے اوپر کوئی مصیبت نہ لے کے آئے اور آخرت میں بھی اس کی ان چیزوں سے حفاظت فرمائے چاہے وہ اس کے لیے دنیاوی اعتبار سے عمل کرے یا نہ کرے دل کی تمنا تو ہے کہ اللہ آسانی فرمائے اللہ رحم کرے اللہ بخشش فرمائے لیکن عمل کے اعتبار سے بڑی سستی ہو رہی ہے کوتاہی ہے معاصی اور گناہوں کی زندگی گزر رہی ہے ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے لیکن اگر دلی تمنا پوچھی جائے تو یہی جواب آتا ہے کہ جی اللہ رحم کرے اللہ بخشش فرمائے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دے اور بعض مرتبہ بلکہ اکثریت الحمدللہ اس معاشرے میں ہر بندے کو یہ فکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو حساب دینا ہے اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کی بخشش کے لیے نیک اعمال کروں اچھی زندگی گزاروں تو چاہے عمل جو بھی ہو اس تمنا کے لیے عمل کرے یا نہ کرے لیکن دل کی چاہت سب کی یہی ہے مسلمان کی اور اسلام اور ایمان لانے والے کی کہ اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے اس پر رحم اور کرم کرے اللہ تعالیٰ کی بخشش اللہ کا رحم اللہ کا کرم اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو بہت آسان ہے اور اس کے لیے بڑے آسان طریقے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مسلمانوں کو میسر ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے اللہ تعالیٰ دعا بڑی جلدی قبول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ بندے کی طرف سے تھوڑی سی بھی کوشش ہو تو اس کی قدر کرتے ہیں انسان تھوڑا سا بھی اللہ تعالیٰ کی طرف قریب ہونے کی کوشش کرے چل کے جائے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ کی مہربانی دوڑ کے آتی ہے انسان کی طرف بڑے طریقے توبہ ہے استغفار ہے معافی ہے لیکن ایک طریقہ وہ اس آیت کے اندر مذکور ہے حق تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا قل کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے کہیں ان کنتم اگر تم لوگ یہ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ
ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو، اللہ کو چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ کو عزیز رکھتے ہو، فاتبعونی تو تم میری اتباع کرو، یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنا، سنتوں کو اپنانا، اپنی زندگی اس انداز سے گزارنا جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری ہے اور بتائی اور سکھائی ہے، ایسے کرو گے تو یغفر لکم ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ لیکن اتنے پر اکتفا نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے کہ صرف تمہارے گناہ معاف ہوں گے، بلکہ اس سے پہلے ایک لفظ اللہ تعالیٰ نے اضافہ فرمایا، یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ تم لوگوں سے محبت کرنے لگیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی بخشش کے ہم طلبکار ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا، تمہاری غلطیوں اور کوتاہیوں کو بھی معاف کروں گا، اور تمہیں اپنا محبوب بھی بناؤں گا، اپنا پسندیدہ بھی بناؤں گا، اور تم سے محبت بھی کروں گا۔ لیکن اس کے لیے کرنا کیا ہوگا؟ اس کے لیے کرنا یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی زندگی اپنانی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب یہ بات آتی ہے کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنانی ہے، دین کے مطابق، شریعت کے مطابق زندگی گزارنی ہے، تو ایک مرتبہ ذہن ایک جگہ پر پھنس سا جاتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، زندگی پر کیسے گزرے گی، معاشرے میں پھر میں کس انداز سے رہوں گا، لوگوں کا میرے ساتھ رویہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ تو محض یہ ایک فلسفہ اور تیوری نہیں ہے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی وہ بھی ایک عملی نمونہ ہے۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یہ صرف کتابی بات نہیں ہے کہ جی بیٹھ گئے چند لوگ، جیسے ہوتا ہے عام طور پر منشور تیار کرتے ہیں کہ جی ہماری پارٹی کا منشور ہے، ہم یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ چیزیں ہوگی، یہ چیزیں ہوگی، بعد میں اس کا وجود نہیں ہوتا، صرف وہ لکھی ہوئی تحریر ہوتی ہے۔ تو ایسے نہیں ہوا العیاذ باللہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور چند صحابہ کرام بیٹھ گئے ہوں، انہوں نے ایک منشور تیار کر لیا کہ جی یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ اپنانا ہے، یہ نہیں اپنانا، ایسے کرنا ہے، اور اپنی زندگی میں عملی طور پر کوئی نمونہ موجود نہ ہو، ایسے نہیں ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں رہنے والے وہ انسان جو حضرات اکابرین صحابہ کرام ہیں، جو اس دین کے لیے بنیاد ہیں، جو اس دین کے لیے اساس ہیں، ان کی زندگی، ان کے خواتین کی زندگی، ان کے بچوں کی زندگی، ان کے معاملات، وہ مکمل طور پر وہی تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے تھے۔ تو پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، شریعت کی زندگی، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو اپنایا نہیں جا سکتا یا جس کا اپنانا مشکل ہو یا جس کے مطابق اگر زندگی گزاری جائے تو اس کی وجہ سے ہم کوئی پرانے زمانے کے یا کوئی گئے گزرے لوگ نظر آتے ہوں، یہ ہمارا ایک تصور ہے، ہمارا ایک ذہن ہے بس۔ حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، انہوں نے لکھا ایک جگہ پر کہ جہاز میں سفر کر رہے تھے تو ساتھ میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے، اپنے بائیں ہاتھ سے پانی پی رہے تھے، طریقہ یہی ہے، پانی پینا ہی ہے تو دائیں ہاتھ سے پیئے، یہی سنت ہے، یہی اسلام کا طریقہ۔
تو حضرت مفتی صاحب نے فرمایا، حضرت صاحب دوست بجائے بائیں ہاتھ کے اب دائیں ہاتھ سے پی لے. تو وہ آگے سے کہتے کہ جی اس سے کیا ہوتا ہے، اور تمہاری انہی باتوں نے ہمیں بیک ورڈ بنا دیا. اب ہم اگر پانی بائیں ہاتھ سے پئیں گے تو ہم ترقی یافتہ اقوام ہیں، اگر ہم دائیں ہاتھ سے پئیں گے تو ہم دنیا کے اندر پسے ہوئے لوگ ہوں گے، دنیا کے اندر گرے ہوئے لوگ ہوں گے. یہ نظریہ ہے، یہ سوچ ہے. تو یہ ہماری زندگی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا، جو زندگی گزاری، جو سیرت اپنائی، جو اسلام کی صورت میں قرآن اور حدیث کی صورت میں ہم تک پہنچائی ہے باتیں، یہ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ، سب سے اعلیٰ، سب سے بہترین اور سب سے خوبصورت ترین شکل ہے. کسی انسان کے لیے اس کی سب سے بہتر جو صورت زندگی ہو سکتی ہے، کسی انسان کے لیے سب سے بہترین جو اس کی شکل و شباہت ہو سکتی ہے، اس کے رہنے کا انداز ہو سکتا ہے، اس کے کھانے پینے کا انداز ہو سکتا ہے، اس کے معاملات کا انداز ہو سکتا ہے، یہ صرف اور صرف وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور بال والوں کو تعلیم دی. یہ تو مانتے نا سارے، سب سے عظیم ترین سختی اس کائنات میں وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کے درجے کا کوئی، ان جیسا پسندیدہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نہیں، ان جیسا عظمت والا اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی نہیں، ان جیسا مقام اور مرتبہ کوئی اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی کسی کا نہیں. تو جب وہی اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ، وہی سب سے زیادہ پسندیدہ، سب سے محبوب، سب سے عظیم، تو جو طور طریقے دیں گے، جو انداز دیں گے، جو شکل و شباہت دیں گے، جو رہنے کا طریقہ دیں گے، جو معاملات کا طریقہ دیں گے، یقیناً وہ بھی سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ اور سب سے زیادہ اعلیٰ اور بہترین ہوگا. آج ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جی وہ فلاں کے طور طریقے بڑے اچھے ہیں، ہم نے چھوڑ دیا وہ الگ بات ہے، لیکن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے چلے آئے ہوئے طریقے ہیں. آج اگر غیروں نے اس کو اپنا دیے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ غیر اچھے ہیں، ان کے اندر یہ باتیں ہیں، یہ عمل ان کے اندر پائے جاتے ہیں، لیکن وہ عمل ان کے اپنے نہیں ہیں، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے چلے آ رہے ہیں. کہہ دیجیے بڑا ان کے ہاں انصاف ہے، کافر لوگ بڑا انصاف پسند ہیں، زیادتی نہیں کرتے، ظلم نہیں کرتے، معاشرے کے اندر یہ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، اس وقت کفار کی جو حالت تھی وہ اصل کفار کی حالت ہے، مکے والوں کی، مکے کے قریب رہنے والوں کی جو حالت تھی، اصل کافروں کی بنیاد تو وہی سے چلی آ رہی ہے نا. تو اس وقت کفر کی دنیا کیسی تھی، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا تو پھر دنیا کا نقشہ کیسے بن گیا. آج ہم نے ان تعلیمات کو چھوڑ دیا، ان تعلیمات کو چھوڑ دینے کی وجہ سے ہمیں اپنا دین، اپنا طور طریقہ، اپنی اساسی جو بنیاد ہے ہمارے دین کے، وہ ہمیں اچھے نہیں لگتے اور دوسرے لوگ اچھے لگنے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے بخشش کے، معاف کرنے کے بڑے طریقے دیے، بڑے انداز دیے، لیکن ایک انداز ایسا دیا کہ جس میں اللہ تعالیٰ صرف بخشش نہیں فرماتے بلکہ بخشش کے ساتھ ساتھ اپنا محبوب اور اپنا پسندیدہ بھی بناتے ہیں. اور وہ صورت یہ ہے بخشش کی کہ جب کوئی انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی زندگی گزارے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہر کسی سے مقدم رکھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار سے بات چیت کرنے کے لیے حضرات صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیبیہ کے مقام پر ٹھہر گئے تھے، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگے بھیج دیا تھا، کیونکہ ان کا خاندان اچھا، ان کی رشتہ داریاں زیادہ، اس وجہ سے ان کا انتخاب ہوا. اب اسلام کا طریقہ کیا ہے؟
اسلام کا طریقہ یہ ہے کہ کپڑے پہنے تو شلوار اور ازار یہ جو ہمارا تخنے ہیں اس سے اوپر ہونا ضروری ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عام جو معمول ہوتا وہ نصف پنڈلی تک, یعنی یہ جو پنڈلی ہے اس کے نصف حصے تک عام طور پر حضور علیہ السلام کی چادر ہوتی تھی, تہبند بننا تھا. عرب کے ہاں یہ دستور تھا جو جتنا بڑا متکبر ہوتا, جس کی جتنی بڑی شان سمجھی جاتی, جو جتنا بڑا جو ہے وہ اعلیٰ مرتبے کا سمجھا جاتا, اس کی شلوار اور اس کا تہبند اور اس کا اوزار اتنا ہی زمین پر گسٹ رہا ہوتا ہے. اب وہاں پر گئے, رات کو آرام ہوا, صبح ان لوگوں سے ملنے کے لیے جانا تھا, بات چیت کرنے کے لیے, مذاکرات کے لیے, تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اظہار اور تہبن وہ نصف پنڈلی تک تھا. چچا زاد بھائی تھے ساتھ میں, کہنے لگے آپ کو پتہ ہی ہے آپ کن سے ملنے جا رہے ہیں, یہ سارے متکبر لوگ ہیں اور اپنے آپ کو بڑا درجہ اپنا سمجھتے ہیں, تہبن اور چادر اگر ٹخنوں تک ہو یا اس سے اوپر ہوتے اس کو یہ لوگ عیب سمجھتے ہیں, کمی سمجھتے ہیں, تو آپ ان سے ملنے جا رہے ہیں تو اپنا کپڑا نیچے کر لیں. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں, ایسے نہیں کر سکتا میں, میرے صاحب, میرے ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ازار ہے, تہبن ہے, وہ یہی تک نصف پنڈلی تک ہوتا ہے اور میں اس سے نیچے اس کو نہیں کر سکتا. اب مقام اور مرتبہ, عرب کے جو لوگ تھے, جو سردار تھے, وہ اس وقت بہت بڑے مرتبے والے تھے. اتنا بڑا مرتبہ اور اتنا بڑا رتبہ ان کا سمجھا جاتا تھا کہ آج کل کے یہ جو وزیر مشیر ہے اس درجے کے یہ لوگ بھی نہیں, ان سے بات چیت کرنے جا رہے ہیں, ان سے ملنے جا رہے ہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. وہ برا سمجھتے ہیں, سمجھے, وہ اس کو کم سمجھتے ہیں, کم سمجھے, وہ ان کی سمجھ ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑنا یہ صحابہ کرام اس کے لیے تیار ہے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایران کے سب جو معاملات تھے تو کسرا سے ملاقات کے وقت دسترخوان لگا ہوا تھا, کیسر اور کسرا آج کل کے جیسے ویٹو پاور ہے, امریکہ ہے اور یہ جو ممالک ہیں, اس طرح کی قوت کے لوگ اس وقت کسرا والے تھے, دسترخوان لگا ہوا ہے, حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے نوالہ گر گیا. جتنا تکبر ہوتا ہے اتنا وہاں پر ضیاء زیادہ ہوتا ہے. آدمی انسان جتنا متکبر بنتا ہے نا اتنی وہ چیزیں زیادہ ضائع کرتا ہے, اپنا اپنی شان کے لائق نہیں سمجھتے بعض چیزیں کرنا اور بعض چیزوں کو اٹھانا. ہاتھ سے نوالہ گر گیا, سنت کیا ہے, نوالہ گر جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اٹھاؤ صاف کرو, اگر کچھ لگا ہوا ہے نہیں تو کھا لو. ایسے ماحول میں جتنے وزیر مشیر اور جتنے بھی سفارت کے لوگ تھے سارے بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیچے جھک کر وہ نوالہ اٹھانا چاہا, ساتھ میں بیٹھنے والے نے ایسے کوہنی ماری نہ کرے, کسرا کا دربار ہے, ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آر سمجھتے ہیں یہ لوگ. اس وقت حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا انترک سنت نبینا لہؤلاء المقام, کیا ان بے وقوف لوگوں کے لیے میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چھوڑ دوں؟ ماحول کیسا ہے, ہم جہاں رہتے ہیں وہ تو ہم جیسے ہیں نا, جن کے سامنے ہم یہ سمجھتے ہیں اگر ہم نے سنت کے مطابق زندگی گزاری یہ میرا پڑوسی, اب میرا پڑوسی کون ہے, میرے پاس بھی ایک گھر ہے اس کے پاس بھی ایک گھر ہے, میرے پاس بھی ایک گاڑی ہے اس کے پاس بھی ایک گاڑی ہے, وہ بھی اتنا کماتا ہے کہ سال اس کا گزارا ہو جاتا ہے, میری بھی یہی حالت ہے, برابری ہے مطلب, لیکن ہمیں اپنے پڑوسی کی فکر ہے, اپنے معاشرے میں رہنے والوں کی فکر ہے کہ وہ ہمیں برا کہیں گے اگر ہم نے داڑھی رکھ لی تو, دائیں ہاتھ سے بیٹھ کر پانی پیا تو یہ برا سمجھیں گے, یہ کون ہے, یہ میرے اور آپ جیسے لوگ ہیں. وہ بادشاہ درجے کے لوگ تھے لیکن صحابہ کرام نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نہیں چھوڑا. اب اگلی بات یہ ہے کہ سنت ہے کیا,
دیکھیں ہم میں سے ہر بندہ مطلب انسان ہے، میں بھی انسان ہوں، آپ بھی انسان ہیں. انسان کے کئی حیثیتیں، ایک حیثیت سے وہ بھائی ہے، ایک حیثیت سے وہ والد ہے، ایک حیثیت سے وہ بیٹا ہے، ایک حیثیت سے وہ کسی ادارے کا بڑا ہے، ایک ہی انسان ہے لیکن اس کے ساتھ تعلقات کافی سارے لوگوں کے، اور اس حساب سے اس کی حیثیت ہی بدل جاتی ہے. وہ ایک تاجر ہے، وہ ایک ادارے کا بڑا ہے، وہ ایک مطلب ایک معلم ہے، ایک استاد ہے، ایک شوہر ہے، ایک بیٹا ہے، ایک ماں کی حیثیت سے، خواتین میں لے لیں ایک بیوی کی حیثیت سے. اب جب ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اپنانی ہے، تو یہ سامنے والے صاحب اگر میرے بڑے ہیں تو میں لازمی بات ہے ان کے ساتھ وہی برتاؤ کروں گا نا جو بڑوں کے ساتھ کیا جاتا ہے. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کرنی، احترام سے پیش آنا ہے، عزت دینی ہے، اکرام کرنا ہے. اگر میرا بیٹا ہے میں اس کا خیال رکھوں گا، اس کی خوشی کا انتظام کروں گا، اس کی غمی سے اس کو دور کروں گا، اس کے لیے جتنا مجھ سے ہو سکے گا اس کا بھلا سوچوں گا، اس کی برائی نہیں سوچوں گا. یہ میرا تجارت کا ساتھی ہے، بزنس کا ساتھی ہے، میں اس کے ساتھ لین دین کروں گا. تو معاملات تو کرنے ہر کسی کے ساتھ، تو جب معاملات کرنے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی صحابہ کرام کے ساتھ ایسے ہی گزری ہے جیسے ہماری زندگی گزر رہی ہے. ایک حیثیت سے والد ہے، ایک حیثیت سے تاجر ہے، ایک حیثیت سے معلم ہے، ایک حیثیت سے ایک شوہر ہے، ایک حیثیت سے ایک بیٹے کی حیثیت ہے. ایک مرتبہ جو رضائی والد اور والدہ ہیں وہ تشریف لائے حضور علیہ السلام کے پاس. اب اس وقت بچپن تھا، کچھ بھی نہیں تھا، اب تو اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، خاتم الانبیاء ہیں. اس وقت کے بڑے عظیم جو ہے وہ حکمران ہیں، جو اس وقت کا مدینہ منورہ کے ہیڈ ہیں، وہ آئے ملنے کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں حضرات کی بڑی عزت کی، جس چادر پر بیٹھے ہوئے تھے وہی چادر بچھا کر ایک طرف اپنے والد صاحب کو، دوسری طرف اپنے والدہ صاحبہ کو جو رضائی ہے، حضرت حلیمہ رضی اللہ عنہ کو بٹھایا. بھائی بھی آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ان کے لیے، کھڑے ہو کر ان کو جو ہے وہ عزت سے بٹھایا. اب یہ سارے معاملات ہیں، لیکن ہم نے کرنا کیا ہے؟ جس طرف ہماری جو حیثیت ہو، تھوڑا سا حضور علیہ السلام کی زندگی دیکھیں، اپنے علماء کرام سے پوچھیں، صرف میڈیا پر اکتفا نہ کریں. ہم نے اپنا امام اور مقتدا، اپنا مفتی، اپنا عالم، اپنا دینی پیشوا میڈیا کو بنایا. وہ قیامت کی ایک نشانی ہے، واللہ عالم، اچانک ایک بار ذہن میں آ گئی کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ لوگ اپنے ایسے بڑے بنائیں گے جو کہ جاہل ہوں گے، ان کے پیچھے لوگ چلنا شروع کر دیں گے. تو وہ خود تو ان کو سمجھ ہوگی نہیں، تو وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور جو ان کے پیچھے چلیں گے ان کو بھی گمراہ کریں گے. ہم نے میڈیا کو اپنا سب کچھ بنا لیا، اپنا مفتی صاحب بھی بنا لیا، اپنا معلم صاحب بھی بنا لیا، اپنا دین کا سمجھ دینے والا بھی بنا دیا، حتیٰ کہ میڈیا دے کر ہم علماء پر رد کرنا شروع کر دیتے ہیں اور کیا کچھ کرتے ہیں وہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. میڈیا کی وجہ سے ہماری زندگی میں کیا رد و بدل آئے ہیں دینی حوالے سے. علماء سے ہم کٹ گئے، تو علماء کرام سے پوچھیں کہ جی یہ میرا آج بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے، میرے گھر میں میرے بچے، مجھے بتاؤ، اب میں نے ان کا خیال تو رکھنا ہے، لیکن میں ان کا خیال اس انداز سے رکھوں جس انداز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے، اور اسی نیت سے وہ خیال رکھے. بچوں کو بوسہ دینا ہے، پیار کرنا ہے، اس نیت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو پیار کیا ہے، اس وجہ سے میں پیار کروں. اب کام تو ہم وہی کر رہے ہیں، کون ہے جو اپنے بچوں سے پیار نہیں کر رہا؟ سارے ہی کر رہے ہیں،
لیکن اگر نیت یہ ہوگی اب یہ اپنے بچوں سے پیار کرنا محبت کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی ہے اس کی وجہ سے ہمیں ثواب ملے گا اور اسی کی برکت سے اللہ تعالی ہمیں مزید کرنے کی توفیق دیں گے اپنے گھر میں ہم رہتے ہیں بیویوں کے ساتھ گھر والوں کے ساتھ کون ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ خوش طبعی نہیں کرتا مل جل کے جب رہنا زندگی گزارنی ہے تو کبھی خوشی کبھی غمی تو ہوتے ہی ہے گپ شپ بھی ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی ازواج مطہرات کے ساتھ بڑی نفاست کے ساتھ خوش طبعی کے ساتھ گزاری ہے ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ جی باہر نکل کر اپنی بیوی کے ساتھ دوڑ لگاتا ہوں کہ چلو جی دوڑ لگائیں موڈ بن گیا خوش طبعی ہو گئی دل لگی ہو گئی چلو یہاں سے وہاں تک مقابلہ کرتے کون جیتتا ہے ایسے کیا ہم نے کبھی دیکھا نہیں کیا نہ کیا نہ دیکھا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوج مطہرہ کے ساتھ دو مرتبہ دوڑ لگائی ایک مرتبہ حضرت عائشہ آگے نکل گئی ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئی اب ہم نے گھر میں خوش طبعی کرنی ہے اچھے موڈ میں رہنا ہے اچھے ماحول میں رہنا وہ تو رہنا ہی ہے لیکن ہم کیا کریں تھوڑا سا یہ ذہن بنائیں کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں اس انداز سے رہتے تھے اس وجہ سے میں بھی رہوں گا بس اب اپنے گھر والوں کے ساتھ جو بیٹھنا ہے گپ شپ کرنی ہے وہ بھی ہماری عبادت بن گئی اسی طریقے پر ایک والد کی حیثیت سے ایک بیٹے ہونے کی حیثیت سے ایک شوہر کی حیثیت سے اور جو دوسرے ہمارے جتنی ہماری حیثیتیں ہر بندے کے ساتھ جب ہم ملتے ہیں ہماری حیثیت الگ ہو جاتی تو جس حیثیت سے ہم کسی سے ملتے ہیں ہمارا کسی کے ساتھ جوڑ ہے ایک مرتبہ ہم اپنے مفتی صاحب سے اپنے عالم صاحب کے پاس بیٹھ جائیں تسلی سے اس بندے کے ساتھ میرا یہ معاملہ اب مجھے یہ بتاؤ کہ سنت طریقہ کیا ہے تاکہ میں اس کے ساتھ اس انداز سے ڈیل کروں کرنا تو وہی ہے جو پہلے ہم کر رہے ہیں لیکن پہلے کر رہے ہیں وہ اپنے انداز سے کر رہے ہیں اپنی زندگی کر رہے ہیں اس میں اگر ہم اچھا کریں گے ہمیں اچھائی کا ملے گا اگر ہم برا کریں گے برائی کا ملے گا ہمیں مستقل اتباع سنت کا ثواب نہیں ملنا لیکن جب ہم یہ انداز اختیار کریں گے تو اس کی وجہ سے ہماری زندگی یکسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہو جائے گی اللہ تعالیٰ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے باخر دعوانا